नमस्कार। इस समय मैं ढूढ़ीवरी गांव आया हूं और यहाँ के जो पेशवाम हैं, इमाम साहब हैं, उनसे हमारी रमजान के बारे में और आज रमजान का शुक्र भी है जिसे जुमा कहते हैं मुसलमानी भाषा में। हम इस विषय में आज चर्चा करेंगे कि आखिर रोजे क्यों मनाए जाते हैं और ये जो है और ईद कब आएगी, इसी के सारे विषय में इसके साथ में मौलाना साहब से बात होगी। हमारी खास रिपोर्ट जो हम आपको दिखाएंगे वो ढूढ़ीवरी से और पेशवाम भी हमारे ढूढ़ीवरी के हैं जिन आज हमारा ढूढ़ीवरी आना हुआ है और अपने दर्शकों को हम दिखाना भी चाहेंगे कि आखिर रोजे क्यों मनाए जाते हैं और पास बैठ के इमाम साहब से भी इस चर्चा में हम गुफ्तगू करेंगे जो आप सभी लोगों को दिखाएंगे। खास रिपोर्ट टीवी स्टार न्यूज़ से रियाज की मुगीसापुर से। माशाअल्लाह। साहब आपका नाम क्या है? मेरा नाम हाफिज मोहम्मद गुलाम गौस। अच्छा, हाफिज मोहम्मद गुलाम गौस जी। रहने वाले कहाँ के हैं आप? कस्बा राजपुर, जिला कानपुर देहात। अच्छा, कस्बा राजपुर। जी जी। तो मौलाना साहब हमें थोड़ा सा ये बताइए जी, कि रमजान कहाँ से क्यों मनाते हैं? माशाअल्लाह। देखिए, ये रमज़ान मुक़द्दस पाकीज़ा महीना है और ये रमज़ान हमारे आका, प्यारे आका जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से चालू हुआ। और जैसा कि आपको हम बता दें कि अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कुरान पाक के दूसरे पारे में आयत करीमा है कि पिछले उनके उम्मतों पर भी अल्लाह ने रमज़ान के कुछ रोज़े फर्ज किए थे, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने अपने गुनहगार बंदों पर यानी उम्मत मोहम्मदिया पर, सरकार की उम्मत पर, सरकार के मानने वालों पर मुकम्मल 1 महीने के रोजे फर्ज करार दिए गए, इसलिए ताकि हम और आप इस रोजे को रख करके और इस पाकीज़ा महीने में अल्लाह की इताअत करके अपने गुनाहों से बच सकें और अपने गुनाहों को रब की बारगाह में बख्शवा सकें। अच्छा मौलाना साहब ये बताइए, ये रमजान कितने दिन तक रोजे कितने दिन रखे जाते हैं? रोजे लगभग 1 महीना यानी कि 30 रमजान होते हैं, 30 रोजे होते हैं जी। बाकिया चांद निकलने के हिसाब से 29 भी हो सकते हैं, बाकी उर्दू के हिसाब से, इस्लामी तारीख के हिसाब से 30 होते हैं। अच्छा, हमने देखा है साल भर तो मस्जिद कम भरी नजर आती है जी जी, जी और रमजान में ज्यादा कुछ लोग नमाजी दिख जाते हैं, जी, नमाज पढ़ते हुए दिखते हैं। आप ठीक कह रहे हैं। माशाल्लाह ये है भाई, रमजान में इसलिए ऐसा होता है रियाज भाई कि माशाल्लाह रमजान में अल्लाह ताला तमाम शयातीन को, तमाम शैतानों को जहन्नम के अंदर कैद कर देता है। अच्छा, तो इसीलिए अल्लाह के बंदे रमजान में उमड़ करके सैलाब की तरह मस्जिद में हाजिर होते हैं। जी बिल्कुल, सैलाब मस्जिदों में दिखता है नमाजियों का। जी माशाल्लाह। और ये जैसे आज जुमा था रमजान का। जी माशाल्लाह। लेकिन आज जो रोजा कौन सा है? आज माह रमजान का 15वां रोजा है माशाल्लाह। इसको और भी कुछ कहते हैं सर। आज जुम्मे के साथ में कौन सा जुमा बोला जाता है? आज तो जुमा ही है, माह रमजान का जुमा है। आने वाला आपका पड़ेगा चौथा जुमा, इसके बाद आपका बहुत से लोग मंजिला बोलते हैं इसको। मंजिला वो आपका जो निकल गया है 14वां रोजा, उसको बोलते हैं। अच्छा, 14वीं को बोलते हैं? जी, 14वीं को 14वां रोजा बोलते हैं क्योंकि उसको मंजिला बोला जाता है। मंजिला बोलते हैं इसलिए बोलते हैं क्योंकि 28 तारीख निकलने के बाद और 29 तारीख यानी 29वें रोजे के फिर आपका चांद जो है निकलने की संभावना ज्यादा रहती है। अच्छा, 14 मतलब ये जो रोजा है मंजिला, इसके बाद कितने दिन रह जाते हैं? अब इसके बाद तो बस यही है कि आपका 15 से शुरुआत आप कीजिए और 28 और 29 चांद अगर आपका हो गया तो 29 के ही इंशाल्लाह ताला जो है, जैसे कि चांद अगर आपका हुआ 29 तारीख के तो 30 के यानी कि 1 तारीख फिर जो है पड़ेगी जाके आपको 29 के बाद। और अगर चांद नहीं होता है बाई चांस, अगर चांद नहीं दिखता है तो फिर मुकम्मल 30 रोजे होंगे। अब अगली जो जुमा या शुक्र आ रहा है उसको क्या कहेंगे? उसको भी हालांकि जुमा ही बोलेंगे। नहीं, जुमा कहेंगे, अलविदा नहीं होगा? अलविदा तो इस माह मुबारक में इस साल तो आपको मालूम ही है कि 5 जुमे पढ़ने वाले हैं। 5 जुमे पढ़ेंगे? जी जी। वैसे 4 पढ़ते थे? वैसे 4 पढ़ते माशाल्लाह। अच्छा, तो ये जुमा छोड़ के अगला पढ़ेगा जाके फिर वो? जी जी जी। अलविदा लास्ट वाला आएगा उसमें आपकी शायद उसमें आपकी पड़ेगी 29 तारीख। अच्छा, 29 तारीख। जी 29 पड़ेगी इंशाल्लाह। और शाम के चांद अगर निकल आया तो शनिवार की इंशाल्लाह ईद हो जाएगी, और अगर नहीं निकलता है किसी वजह से तो इंशाल्लाह इतवार की आपकी ईद हो जाएगी। इतवार को हो जाएगी, क्योंकि जुमरात के आपका जो है चांद निकला हुआ था और जुम्मे के आपका पहला रोजा था। अच्छा जी। तो जुमे तो पड़ेगी नहीं नहीं, जुम्मे की नहीं।
اچھا یہ اس میں ہم دیکھتے ہیں روزے مطلب روزدار تو کم ہوتے ہیں اور نماز بھی لوگ بہت زیادہ پڑھتے ہیں، جن سیلاب کی طریقے سے دکھتے ہیں مسجدوں میں لوگ، لیکن جیسے کہ کیا بولتے ہیں رمضان میں خاص زیادہ ہے کہ لوگوں کو زیادہ لوگوں کو رمضان سے محبت ہو جائے. جی بالکل یہی میں آپ کہنا یہ چاہتا مطلب پوچھنا چاہ رہے ہیں ریاض بھائی. ماشاءاللہ بہت بہت شکریہ آپ نے یہ سوال پوچھا ہم سے. جی مسئلہ یہ ہے کہ میں نے آپ کو پہلے ہی مطلب بتایا نا جی کہ اب دیکھیے جیسے ہم اور آپ ہیں سال بھر میں تمام کام کرتے رہتے ہیں جی ہے نا. نماز تو سال بھر فرض ہے، ایسی بات نہیں کہ بھائی فرض نہ ہو، سال بھر فرض ہے اور رمضان میں بھی فرض ہے، لیکن ہم سال بھر نماز وغیرہ کی پابندی نہیں کر پاتے ہیں کیونکہ اپنے اپنے کام میں لگے رہتے ہیں. کوئی بزنس میں لگا ہے، کوئی گاڑی میں لگا ہے، کوئی دکان میں لگا ہوا ہے، اور سال بھر آدمی کاہلی کر دیتا ہے، سستی کر دیتا ہے کہ ہم کو بھی نماز، اگر نماز کا وقت ہے بھی تو آدمی کی مرضی ہے کون جائے کون نہ بھی کون جائے. لیکن رمضان میں ہر آدمی کوشش یہ کرتا ہے کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ اپنے رب کی بارگاہ میں اطاعت کرنا چاہیے. اور فطرے کے معاملے میں کیا ہوتا ہے یہ فطرہ زکوٰۃ؟ جی فطرہ ماشاءاللہ یہ فطرہ ہے، زکوٰۃ ہے، یہ صدقہ ہے. جی یہ ٹیکس ہوتا ہے گا یہ؟ جی ایک طریقے سے جیسے مان لو دنیاوی ایک ٹیکس ہوتا ہے روپیہ پیسہ، اسی طرح سے یہ اللہ کی بارگاہ کا بھی آپ ٹیکس کہہ سکتے ہو. کیونکہ جو روزے اور نماز ہم کرتے ہیں اور ان نمازوں میں ان روزوں میں جو غلطی ہوتی ہے تو ان غلطیوں کو پاک صاف کر کے یہ رب کی بارگاہ تک پہنچاتا ہے. اچھا جی کس طریقے سے پیسہ دینا لینا ہوتا ہے؟ جیسے کہ یہ گھر میں اگر 4 لوگ ہیں، یہ آپ مان لیجئے ریاض بھائی ماشاءاللہ یہ تو فطرے کی رقم کے اوپر وہ ہوتا ہے مینج کی آپ کا. جیسے مان لیجئے گیہوں جو ریٹ چل رہا ہے جی ٹھیک ہے، تو جیسے کہ مان لیجئے 2 کلو اور 50 گرام نکلتا ہے. ویسے اسلامی حکم تو شریعت کا جو حکم ہے وہ ہے 45 گرام 2 کلو. جیسے میرے گھر میں 3 لوگ ہیں جی تو اس کا کتنا روپیہ بنے گا ٹیکس میرا؟ اب آپ اسلامی ٹیکس فطرے کا جو فطرے کی فطرہ اور زکوٰۃ. فطرے کی زکوٰۃ کا تو مسئلہ ایسا ہے کہ زکوٰۃ تو وہ 100 روپے میں 2.5 روپے آپ کی بنتی ہے. زکوٰۃ الگ ہو جاتا ہے، فطرہ الگ ہوتا ہے؟ جی زکوٰۃ دونوں الگ الگ ہے. زکوٰۃ جو ہے مال کی نکلتی ہے جی، اور فطرہ تو یہ ہے کہ فطرہ آدمی اپنے بدن کا مطلب جس طرح سے ہم بھائی ہمارے گھر میں کوئی بیمار ہے نا تو ہم اس کے طرف سے. اور زکوٰۃ تو ایسا ہے کہ بھائی جیسے کہ ہم کوئی کاروبار کرتے ہیں تو کاروبار کر کے سال بھر میں جو ہم پر پیسہ بچتا ہے ٹھیک ہے اس کا حساب لگا کر کے پھر ہم کو اس کا 1/4 دینا پڑتا ہے. اچھا سال اسی رمضان کے مہینے میں ہی زکوٰۃ اور فطرہ دیا جاتا ہے؟ اور اس سے پہلے نماز بھی نہیں ہو سکتی عید کی بتاتے ہیں اگر زکوٰۃ اور فطرہ نہ دیا تو؟ بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ عید سے پہلے آپ ادا کر دیں ایسا طریقہ. جی باقی اگر آپ عید کے بعد بھی اگر آپ ادا کریں تب بھی ایسا کوئی حرج نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ بہتر طریقہ سب سے بہتر طریقہ یہ ہے کہ عید سے کی نماز سے پہلے آپ ادا کر دیں. اچھا ایک بار نام بتا دیجیے اپنا مولانا صاحب. میرا نام حافظ محمد غلام غوث قادری. قادری. یہ اس سمے آپ ڈوڑی وری کے؟ جی ماشاءاللہ میں ڈوڑی وری مسجد میں امامت کی خدمت کے فرائض انجام دے رہا ہوں. اچھا ڈوڑی وری کے آپ امام ہیں اس سمے؟ جی آپ رہنے والے راجپور کے؟ کس کے اوپر؟ پیارے آقا کے اوپر، جس کو مراد کیا بولتے ہیں شب قدر، جو بھی کچھ دنوں بعد ہمارے اور آپ کے سامنے آنے والی ہے. اس لیے میں دوستو یہ مہینہ کوئی معمولی مہینہ نہیں ہے، یہ مہینہ کوئی غیرہ مہینہ نہیں ہے. یہ مہینہ کوئی ایسا مہینہ نہیں کہ بھائی صاحب فاتحہ خوانی کرا لو یا دودھ خوانی کرا لو بس معاملہ حل ہو جائے. نہیں میں دوستو یہ مقدس ایسا مہینہ ہے، اس میں جتنا چاہو اتنا خرچ کرو. جب آپ خرچ کرتے ہو تو دینے والا رب کی ذات ہے، وہ بے پناہ بے حساب دیتا ہے. رب ارشاد فرماتا ہے نا قرآن میں ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. جب بندہ اللہ کی بارگاہ میں خرچ کرتا ہے تو اللہ اسے بے حساب کتاب عطا فرماتا ہے. اے میرے پیارے محترم، اے دوستو، اے میرے بزرگوں، چاہے آپ کا مسجد کا معاملہ ہو چاہے فطرات کا معاملہ ہو، عام دنوں میں رب نے تو یہ معاملہ رکھا ہے، عام دنوں میں یہ رب نے ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے فرشتوں کی. معاملہ یہ ہے کہ جب بندہ 1 خرچ کرتا ہے تو اللہ اس کو 10 دیتا ہے. لیکن ماہ رمضان میں ایسا نہیں ہے. ماہ رمضان میں جب بندہ اللہ کی راہ میں اپنے دل سے، دنیا کو دکھانے کے لیے نہیں، یہ ہمارے عوام کو دکھانے کے لیے نہیں سکتے صاحب چالو دیکھیں، نہیں، آپ اپنے دل سے، چاہے وہ نذرانہ ہو چاہے وہ جو ہے مسجد کا معاملہ ہو چاہے وہ چندہ ہو چاہے تنخواہ ہو، یعنی ہر جائز کام میں جب بندہ جو ہے رمضان میں 1 دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ میرا رب جو ہے جو بڑا عطا کرنے والا ہے، جو بڑا کمال رکھنے والا ہے، میرا رب اپنے ایسے گنہگار بندے کو 1 کے ذریعے سے 70 کا ثواب عطا فرماتا ہے. سمجھے؟ اور وہ ثواب ایسا ہوتا ہے وہ جب دنیا میں ہو جائے گا، اور اگر دنیا میں نہیں ہے تو اس کا اجر آپ کو وہاں ملے گا قیامت کے دن. دشمنی اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ